ما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. صدق الله مولانا العظيم. درود شریف پڑھیے. اللهم صل على سيدنا محمد مبارك. انسان جب اس حقیقت کو پا لیتا ہے کہ تمام کائنات کو اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے پیدا فرمایا ہے اور انسان کے لیے بنایا ہے، انسان کے لیے مسخر کیا ہے، اس کی خدمت میں لگایا ہے، واللہ تعالیٰ جل جلالہ نے وہ اس کا جو بھی حکم ہے اسی میں انسان کا میرا خیر ہے، خواہ میری عقل میں آئے نہ آئے، اور میں اپنی ہر عمل کا، ہر قول کا، ہر ارادے کا اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہوں. اس بات کو جب انسان پا لیتا ہے، اس کو یقین اس کا ہو جاتا ہے اس حقیقت پر، ہے حقیقت، تو اس کے بعد انسان تلاش میں رہتا ہے کہ اب میں اپنے رب کو کیسے راضی کروں، کیونکہ اس کی حکم میں رضامندی ہے، کائنات اس نے بنائی ہے، ظاہر ہے کہ جب وہ کچھ کہے گا وہی ٹھیک ہوگا، اس کے خلاف جو ہوگا وہ غلط ہوگا. اس کے لیے انبیاء علیہ السلام ہے، اس کے لیے انبیاء علیہ السلام ہے جو ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمارے رب نے یہ فرمایا. یہاں سے انسان کے اندر استقامت پیدا ہوتا ہے. آپ دیکھیں، اگر آپ کو کوئی ڈاکٹر کہے کہ تم اگر فلان چیز کو کھاؤ گے، فلان چیز کو کھاؤ گے تو تم پر ایسی بیماری لگ جائے گی کہ نہ زندہ رہو گے نہ مرو گے. اور آپ اس طرح مشقت میں، تکلیف میں پڑ جائیں گے کہ آپ کی پھر آپ مرو گے بھی نہیں. اگر آپ نے گوشت کھایا، بونا گوشت، یا آپ نے جو آپ کی خوشی کی چیز ہے آپ نے وہ کھائی، تو کیا آپ وہ چیز کھائے گی؟ حالانکہ ڈاکٹر کی بات ظنی ہوتا ہے، بلکہ ڈاکٹر اگر جھوٹ بھی کہے جس طرح کرونا میں کہا تھا ڈبل چور نے، ڈبل چور وغیرہ نے، پھر بھی آپ لوگ کتنے ڈرتے تھے کہ اپنی مردے کو ہاتھ نہیں لگا سکتے تھے. اس نے کہا تھا کہ مردے کا ہاتھ لگاؤ تم مر جاؤ گے، مردے کو بھی ہاتھ نہیں لگا سکتے تھے. وجہ کیا تھی؟ کہ تم نے اس پر یقین کیا تھا، ڈاکٹر کی بات پر یقین کیا تھا. اتنی یقین اللہ رب العالمین کی بات پر جو کرے گا تو کیا وہ اللہ تعالیٰ کے حکم پر جم کے چلے گا یا نہیں چلے گا؟ اس حکم پر جم کر چلنے کا نام کیا ہے؟ صبر ہے. کیا ہے؟ صبر ہے، استقامت. چاہے وہ کسی چیز سے منع کرے کہ مت کرو. آپ لوگوں نے ہاتھ بھی نہیں لگایا اور ماسک بھی لگایا، جہاں نہ لگانے کی ہو وہاں نہ لگایا، اور جہاں لگانے کی تھی بات وہاں وہ ماسک بھی لگایا، گرمی میں بھی لگایا، سر ننگا ہے،
वो क्या कान नंगे हैं सब लगाए। आप तो देखते भी थे कि जहाज में जब जात अंदर दाखिल होते हैं तो कहते हैं कि 6-6 फुट फासले पर उसने लगाए थे। मस्जिद के बंद अंदर भी बाद लोगों ने क्या वो टप्पे लगाए थे कि देखो करीब करीब ना हो जाओ, लेकिन जहाज के अंदर सीट बे सीट बैठे थे। अब इनकी इस बात को भी तुम मान रहे तो डर रहे तो क्या सुनाओ कि वाकई ऐसा हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल जलालुहु की बात पर यकीन होगो तो आदमी तब क्या हो जाएगा, अल्लाह की बात पर जमेगा और नहीं जम सकता। और जब आदमी के अंदर ये सब्र इस्तिकामत ना हो, याद रखें उसकी दीन की इमारत रेत की टीली पर है। जब भी ख्वाहिशात का तूफान आएगा, ख्वाहिशात बढ़ जाएंगे तो उसकी नीचे से रेत चला जाएगा और दड़ाम से नीचे गिर जाएगा। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल लजीन कालू रब्बुना अल्लाह, यकीनन जिन लोगों ने कहा था कि हमारा रब अल्लाह है, ये नहीं कहा कि अल्लाह रब्बुना, अल्लाह रब्बुना अल्लाह मेरा रब है और भी है, ऐसा नहीं, बल्कि फरमाया रब्बुना अल्लाह, अल्लाह हमारा रब हमारा अल्लाह है, कोई और नहीं है, कोई। और आप जानते हैं ये अब तो उलमा है, इसमें हसर है, मुफ्तदा किया है, यहां अल्लाह है, रब्बुना क्या है खबर है। तो इससे क्या पैदा हुआ कि हम कहते हैं कि मेरा ये मेरा दोस्त है, फलां मेरा दोस्त है तो और भी मेरा दोस्त होंगे। खैर मैं कहता हूं कि मेरा दोस्त फलां ही है, इसका मतलब क्या है कि और है ही नहीं। फिर इस पर बस ना हो कि सिर्फ बात कही, इसका कौल पूरी वजूद से हो, पूरी मियां से मेरे कौल ये कौल ना हो, इस पर अल्लाह ताला की फैसले नहीं होंगे, बल्कि फैसले होंगे इस्तिकामत पर कि उस कौल इस अकीदे पर जमा भी हो। ऐसा ना हो कि आज एक अकीदा है कल दूसरा अकीदा है, और इसके तकाजों पर अमल भी हो, जिस चीज पर आपके यकीन हो उसके पर आप अमल भी करते हैं। ये नहीं फरमाया तो तंजर आए हिमुल मलाइका, ऐसा नहीं फरमाया, बल्कि फरमाया इन लजीन काल रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तकामू, फिर उस पर डट गए, जम गए उस पर। अब उस पर क्या होगा तो तंजर आए हिमुल मलाइका, इस पर फरिश्ते नाजिल होंगे। इन अल्लाह मअस्साबिरीन, ये लोग साबिरीन होते हैं, अल्लाह ताला उनके साथ होता है, अल्लाह ताला की मदद उनके साथ होती है, अल्लाह ताला को महबूब होते हैं। इन्नल्लाह वल्लाहु युहिब्बुस्साबिरीन, जो अल्लाह ताला को महबूब होता है, तुम्हारे दोस्तों की उंगली लग क्या इस तरह करें तो आपको गुस्सा आता है, तो रब रहमी की महबूब को तुम छेड़ो तो क्या हो जाएगा, तुम्हें छेड़ा जाएगा। वो फरिश्ते इसको क्या कहेंगे, मौत के वक्त भी ये होगा, दुनिया में भी ये आपको जो बड़े बड़े कामों में मुश्किलात में तुम्हारा दिल थमा जाता है
یہ کون ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ جل جلالہ اس کو آپ کو تھام لیتا ہے. اللہ تخافو ڈرو مت, ولا تحزنو غمگین نہ ہو, وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون, خوش رہو اس جنت پر جس پر تم کو کیا ہو, جس پر تم کو ساتھ وعدہ کیا جاتا تھا. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا, ہم تمہارے ساتھ دنیا میں کھڑے تھے, یہ بڑے بڑے کام تم نہیں کرتے تھے, سمجھ آئی بات؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم کرتے, اس لیے میں ہم کہتے ہیں کبھی فخر نہ کریں, کبھی فخر نہ کریں, تم گر جاؤ گے فخر سے. وفی الآخرہ, آخر میں تمہارے ساتھ ہم ہوں گے, دوست ہوں گے. تم نے دنیا میں اپنی خواہشات کو قربان کر کے اللہ تعالی جل جلالہ کے حکم پر جمع رہے, ثم استقام, اب کیا ہوگا؟ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, اب تمہاری جو کیا چاہت ہوگی وہ تم کو ملے گی, تمہاری مرضی رب کی مرضی میں ڈوبی ہوئی ہوگی. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, اور تمہارے لیے جنتوں میں ہر چیز موجود ہوگی جس کا تمہارا دل چاہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, اور جو کچھ تم مانگو گے وہ ملے گا. یہ کس کا صلہ ہے؟ صبر کا, حق پر جمعے جانے کا. یاد رہیں اس بات کو, جو شخص خواہشات سے مقابلہ کر کے, خواہشات سے مقابلہ کر کے اللہ تعالی کے حکم پر نہیں جم سکتا, وہ اگر جہاد میں جائے گا تو اگر مالی غنیمت ہوگی تب جائے گا, ورنہ نہیں جائے گا, کیونکہ وہ اس کا تقاضی کیا ہے, وہ نفس کے مطابق چلتا ہے, وہ نفس کی خواہشات پر چلتا ہے. اگر وہ کہیں صدقہ دے گا تو وہ بھی خواہشات کے تحت دے گا, اگر وہ نماز بھی پڑھے گا تو ریاکار سی پڑھے گا. آپ دیکھتے ہیں نا, یہ بعض لوگ آپ جو وہ لوگ حج پہ جاتے ہیں تو جب طواف کرتے ہیں تو موبائل کو آن کرتا ہے, لبیک اللہ کہ میری بیوی سن لے گی کیا کر, پھر اس کی اوٹ ویڈیو بناتا ہے, آسمان میں اڑاتا ہے. تو یہ اگر آدمی نے نفس کے ساتھ مقابلہ نہ سیکھا ہو, نفس کے ساتھ وہ جنگ نہیں کر سکتا, تو وہ باہر جو جنگ لڑے گا وہ خدا کے لیے نہیں لڑے گا, دنیا کی لڑے گا. دنیا کے لیے تو لڑتے ہیں لوگ, یہ تیل پر کتنے لوگ لڑتے ہیں, سونے پر کتنے لوگ لڑتے ہیں, آپس میں ملکیں قومیں کیسی لڑتی ہیں, لیکن لڑنا تو وہ ہے جو اللہ کے لیے لڑے, مظلوم کے ظالم کو, مظلوم کو ظالم کے پنجے سے چڑھائے, اللہ تعالیٰ کے نام کو بلند کرے. لیکن جس کے دل میں اللہ تعالیٰ نام تو ہو تب بلند کرے گا, جب ہے نہیں تو کیا بلند کرے گا. پھر اس کے نتائج بھی ہوں گے, آپ نے دیکھ بھی لیا افغانستان میں, جب اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی کام ہوتا ہے پھر اللہ رب العالمین نتیجہ بھی دیتا ہے. اس کے لیے آزمائشوں کی ضرورت ہوتی ہے, آزمائشوں کی ضرورت ہوتی ہے. جب تک آزمائش نہ ہو تو آپ کیسے مضبوط سے ڈٹ جاؤ گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا قالوا ربنا قالوا ربنا اللہ, یعنی اللہ پر تعالیٰ پر امن ایمان لائے, اسی پر چھوڑ جائیں گے, بس ایمان لایا مسلمان ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ زندہ باد, ٹھیک ٹھیک ہے. یہ ساری وہ ویڈیو والے مسلمان, اسی پر تم کو کیا چھوڑا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ فرما دیں گے کہ ہرگز ایسا نہیں ہوگا. ان یقول آمنا لا تفتن لا یفتنون, اور اس کو آزمائش میں نہیں ڈالا جائے گا,
ایسا ہرگز نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کس کے دستور یہ ہے, اللہ تعالیٰ کی سنت مبارک یہ ہے. لقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. اللہ تعالیٰ کا طریقہ یہ ہے, تم سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے ان سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو آزمایا تھا, آزمائشوں کی بٹی سے نگاہ گزارا تھا. یہ اس لیے نہیں تھا کہ اللہ رب العالمین کسی کا ایمان خراب کرتے ہیں, بلکہ اسی لیے کہ کوٹے اور کروں کو کیا کریں, جدا کریں ایک دوسرے سے, کہ یہ کورا ہے, یہ کرا ہے, یہ کوٹا ہے. تو یہ سختی آزمائشیں آتی ہیں, اس سے گھبرانے کی چیز نہیں ہے. انبیاء علیہ السلام کو پر کیسے سختیاں آ گئی, میں تو عرض کروں گا کہ موسیٰ علیہ السلام کو پہلے دن ہی کیا کہاں ڈالا, دریا میں ڈالا پہلے دن. پھر جوانی میں اس کے لیے ایک تدبیر بنائی کہ اس کے ہاتھ سے ایک قبطی مارا گیا. پھر 10 سال بکریاں چرائیں اور وہ کیا. آگے بات جلدی کی جاتی ہے اور وہ اس کا درمیان میں فاصلے بہت ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ اب ہمارے ساتھی حافظ کولیا یہ افریقہ سے آئے ہیں, افریقہ سے آیا کربوا پہنچ گیا. آسان تو آسان بات ہو گئی, لیکن کیسے آیا, کیسے پہنچا, کن مراحل سے گزرا, یہ ان کو پتا ہوگا. ہم بات سنتے ہیں, میرا خیال ہوتا ہے کہ بس اتنی جلدی جلدی ہو جاتا ہے, فلان بزرگ ہوا, فلان یہ ہوا. اس میں درمیان میں بڑی مراحل ہوتا ہے, اس مراحل سے گزرنا پڑتا ہے, تب آدمی کندن بن جاتا ہے. بات تو اچھی نہیں ہے, لیکن کروں گا تاکہ وہ آپ کے ذہن میں ایک بات آ جائے. ایک شرمیلا سا عاشق تھا, کسی لڑکی پر عاشق ہوا تھا, سا شرمیلا راستے میں ادھر ادھر بیٹھ جاتا تھا. تو ایک بار اس کے دل میں اس نے ایک بار اسے نہر نہ رہ گیا, صبر نہ کر سکا. تو وہ لڑکی جاتی تھی وہاں کہیں چشمے سے پانی لاتی تھی, اس کی گود میں وہ گڑا ہوتا تھا. نہیں لوگ بعض لوگ سر پر رکھتے ہیں, بعض گود میں رکھتے ہیں. تو اس نے اس کو کہا, گڑے کو مخاطب کیا, کتنے خوشبخت ہے کہ محبوب کے گڑے کیا گود میں چلی گئے ہو, کتنے خوشبخت ہو کہ محبوب کی گود میں چلے گئے ہو. تو مولانا حضرت وہ تمثیلی واقعہ ہے, اس نے جواب دیا کہ میں یوں ہی نہیں گیا ہوں, میں مٹی تھا, پھر میں مجھے کیچڑ بنایا گیا, پانی میرے میں ڈالا گیا, ٹھنڈک موسم تھا, پانی ہمارے کے اندر بہت رہا, پھر اس پر کیا مجھے وہ پیسا پاؤں سے, کیا کچل دیا, اس میں بوسا وغیرہ ڈالتا, بڑا تکلیف دہ وقت گزرا. پھر اس کے بعد کیا ہوا, پھر اس کے بعد وہ مجھے اس کی کمہار نے گڑے بنائے, میں مجھے بنایا, جب کمہار نے مجھے گڑا بنایا پھر مجھے گرمی میں رکھ دیا. مجھے سخت گرمی لگتی تھی, تکلیف ہوتی تھی, مشقت ہوتی تھی, لیکن اس کے بعد جب اس پر بھی بس نہیں کیا گیا, مجھے آگ میں ڈال دیا. اور پھر اس پر بھی بس نہیں کیا, پھر مجھے جب جو بھی کوئی آتا تھا ایسا کرتا, اندر سے کیا کھوکھلا تو نہ ہو, خراب تو نہ ہو, پھٹا ہوا تو نہ ہو. جب اس کے قابل ہوا کہ مجھے میرے اندر پانی آ جائے, تو اس کے بعد میں محبوب کی گود میں چلا گیا. تو میں ایسی راستے میں بیٹھ بیٹھ کر کے اس جہاز اس سے محبوب ملے گا,
رب العالمين عظیم ذات اس کی محبت اس کا قرب یوں ہی ملے گا یہ دنیا کی محبوبوں سے بھی تم کو کم لگا تو خبریں پوچھے گا پوچھے نا اخو سمجھ گئی بات نا تو اللہ تعالیٰ یہی بات فرماتے ہیں جب قرب حاصل ہوگا پھر مزے کرو پھر مزے کرو دنیا میں تمہیں ایسی مزے ملیں گے دل کے اندر انشاءاللہ کہ آپ کو دنیا کی چیز کو فکر نہیں ہوگی اپنی فکر ہوگی میرا گڑا ٹھیک نہیں ہے میرا گڑا یہ ہوگا لیکن دنیا آئے گا جائے گا اس کی تمہیں فکر نہیں ہوگی بادشاہ ہوگی موسیٰ علیہ السلام کو آپ بتا دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود کیسی تکلیفیں اٹھائیں مشقتیں اٹھائیں دیکھیں صحابہ کرام کو دیکھیں ہجرتیں کی مشقتیں اٹھائیں تب وہ دنیا کے لیے نمونہ بن گئے تالوت کے قصہ آپ نے سنا ہوگا تالوت کا قصہ آپ نے سنا ہوگا جب اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ کیا کمانڈر بنایا کیا وہ بادشاہ بنایا بنی اسرائیلوں کے اندر اب وہ خود بڑی مضبوط آدمی تھے اللہ تعالیٰ کو جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا علم اور کیا جسم میں یعنی اعصابی قوت اس کی بڑی مضبوط تھی تو کہتے ہیں کہ ان ساتھ بہت بڑے لشکر روانہ ہو گئی قرآن مجید کہہ رہا ہے بڑا لشکر ساتھ کیسے نہیں لڑیں گے ہاں لڑیں گے جب آگے بہت بڑی دشمن سے مقابلہ تھا تو ویسے بھی لوگ اتنے زیادہ تو نہیں ہوتے جنگ میں دنیا کی بہت لوگ لڑ سکتے ہیں اللہ کے لیے تو بہت کم لوگ لڑتے ہیں تو ان کو کہا سب پیاس لگ گئی ایسی پیاس کو لگ گئی کہ اس کو قرآن مجید کہ اس کو کہا کہ تم نے نہر پر جا کر اس پر گرنا نہیں ہے ایک چلو پی کر پانی پی کر گزارا کرو بس آگے جاؤ یہ کیوں کیا تھا جس کو اللہ تعالیٰ کے پیغمبر اللہ تعالیٰ نے چنا ہو جس کو اللہ تعالیٰ کے پیغمبر نے چنا ہو اور وہ اپنی افواج سے کہے سخت پیاس ہے کہ صرف ایک چلو پانی پیئیں وہ ہمارا ہوگا ہمارے ساتھ جائے گا جو چولی سے زیادہ پیا گیا تو کیا ہو جائے گا اس کو واپس کیا جائے گا وجہ کیا تھی کہ نفس کا مارا ہوا ہے یہ خواہشات نفس پر چلے گا یہ ہمارے صفوں کے اندر دراڑ پیدا کرنے کے لیے کیا ہوگا وہ کوئی جمہوریت تو نہیں تھی کہ سروں کو گنا جاتا تھا اس میں تو سر نہیں گنے جاتے اس میں تو لوگ تولے جاتے ہیں جہاد کے موقع پر کون تولا جاتا ہے کہ آدمی کتنا ہے کیسا ہے اگر ایک آدمی کمزور ہوتا ہے وہ بھاگ جاتا ہے تو باقی کو بھی اپنے ساتھ بگا لیتا ہے حوصلے ٹوٹ جاتے ہیں تو بتایا کہ کیا کریں تم وہاں وہ تو بہت سے لوگ واپس ہو گئے اتنی قلیل رہ گئے تھوڑے رہ گئے کہ وہ تو جب آپ نفس سے مقابلہ نہیں کر سکتے تو دشمن سے بھی لڑائی نہیں کر سکو گے اگر کرو گے تو کوئی قید پر لڑائی ہوگی یا کوئی مال پر لڑائی ہوگی یا کوئی تیل پر لڑائی ہوگی یا لیکن اللہ کے لیے نہیں لڑ سکو گے اللہ کے لیے آپ لڑ نہیں سکتے تمہارے اندر قوت نہیں ہے اس کا نام مجاہد نفس ہے مجاہد نفس نہیں ہے کہ بس وہ کیا ہے چند بار ذکر کر کے اللہ اللہ کر کے
جب دسترخوان لگ جائے دوسری سے فکر نہیں کرتے. ویسے تم مجذوب ہو جاتے ہو وہاں دیکھتے ہو پھر فکر نہیں رہتا آپ کو. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ انسان کی اصلاح کے لیے جفا کشی نہایت ضروری ہے کہ وہ جفا کش رہے. لقد خلقنا الانسان فی کبد, انسان سختیوں میں پیدا ہوا ہے, سختیوں کے ساتھ وہ کیا اس کو ہوتے ہیں, اس کی ترقی ہوتی ہے. میں نے سنا ہے کہ جو افواج میں فوجی جو وہ ہوتے ہیں, اس لیے میں نے سنا کہ مصحف دیا تھا وہ عام سپاہی بھی نہیں تھا, وہ حضرت پیر مستر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے تھے. وہ گیا تھا پہلے, کیا بنتا ہے جو پہلے پہلے بنتا ہے جو افسر ہو, لیفٹیننٹ, بس لیفٹیننٹ نہیں آیا تھا. وہ گیا تھا پھر ایک دو ماہ کے بعد واپس آ گیا, دو ماہ کے بعد, تین ماہ کے بعد, چار ماہ کے بعد. میں نے کہا مصحف آپ کیوں واپس آ گئے؟ مجھے کہا کہ بہت مشکل ہے. تو وہ بتا رہا تھا غالباً کہ بڑی بڑی چیڑیاں ہوتی ہیں, اس پر چڑھنا ہوتا ہے, پھر اس پر گرانا گرنا گرایا جاتا ہے, بڑی تکلیف دہ, اور اتنی مشقت تھی. تو جب پھر بنتا ہے یہ کرنل ہے, اوپر جاتے ہیں, اس کے بعد جاتے ہیں, یہ اتنے پہلے سے کیا تپائیوں سے نکالتے ہیں. یا ہماری کربوغا شریف کے جو آخری حد ہے دعابت کے, وہ کے اس سے جب جاتے ہیں یہاں سے, تو وہاں دعابا کے قریب ایک کربوغا شریف نہیں, وہ دعابا کے وہ قریب قریب وہ کیا ہوتا ہے, جب دعابا کو نہیں پہنچے ہوں گے, وہاں ایک پہاڑ ہے, اس پہاڑ کے اندر مورچے ہیں, اس کے اندر آپ ایک رات نہیں گزار سکتے. یہ وہاں رہتے ہیں اور پانی نیچے چشمے سے کندھوں پر اٹھاتے ہیں, گدوں پر اٹھاتے ہیں, دنیا کے لیے محنت کرتے ہیں, یا وہ کیا, یا وہ اپنی ترقی کے لیے کرتے ہیں, لیکن مجاہد کیا ہو, نفس سے تو لڑتے ہیں لیکن اگرچہ خدا کے لیے نہ لڑے. تمام افواج تقریباً اس کی ترتیب یہ ہوتی ہے کہ یہ اب یہ آدمی ایک افسر ہو, اس کو بننا ہے, اس کے لیے اس نے بڑی اس کی کیا وہ دقتیں اٹھانی ہوتی ہے, تاکہ کیا ہو جائے یہ پھر کل گھبرائے نہیں, بھاگے نہیں, پھر بھی بھاگتے کہاں, یہ افغانستان میں کہ اللہ اکبر دیو آ گئے. پاکستان اور افغانستان کی ٹریننگ اچھی ہے, امریکہ کی ٹریننگ اچھی نہیں ہے, وہاں نہ جاؤ. یہ تھوڑے سے ہوتے ہیں بڑے بہادر ہوتے ہیں, بڑے جفا کش ہوتے ہیں. تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ یہ آدمی جب کندن بنتا ہے, یہ سختی میں بنتے ہیں, یہ جو خانقاہوں میں آپ لوگوں کو مشقتیں کرائی جاتی ہے, تو یہ تو ہمارے یہاں تکوین ہے, کیونکہ ہمارے پاس کچھ ہے نہیں کہ تم کھلاؤ. جو کچھ ہوتا ہے وہی تم کو کھلا دیتے ہیں, یہ ہم پلاتے ہیں. اگرچہ آپ نے سیٹ ہو, آپ گھر میں بہت چیزیں کھاتے ہو, لیکن یہ آپ کو دال کھانا پڑے گا, ایک چلہ. تو یہ اس لیے ہوتا ہے کہ تاکہ پھر آدمی کی عادت ہوتی ہے کہ میں یہاں جاؤں وہاں جاؤں, تو آسان ہے. اب میں کہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ کوئی ایک سال کے لیے چلے جاؤ, میری گاڑی میں بھی بیٹھ جاؤ, یا جہاز میں چلے چلتے ہیں, تو ہر کوئی کہتے ہیں میں تیار ہوں. میں ایک ساتھ صاحب کو کہا, عرض کیا تھا کہ یہ اس طرح ان لوگوں کی اصلاح کم ہو جائے گی. اگر ایک مثلاً آپ ہم جاتے ہیں, چلو جہاں سے چلتے ہیں سفر پہ چلتے ہیں, وہاں جاتے ہیں, وہاں قورمہ ملتا ہے, وہاں ملتا ہے, وہاں کیا
تو کیا قسم قسم چائے قسم قسم کی چائے بھی ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں اس کو وہ یہ کشمیری چائے ہے یہ فلانا چائے یہ ڈنگانا چائے یہ سارے ملتے رہتے ہیں چلتے رہتے ہیں تو یہ چکر ہے یا اصلاح ہے بڑا مزہ آیا تو مزہ نہیں ہے نفس کو مزہ آیا قلب کو مزہ نہیں آیا قلب کی مزے اور ہوتے ہیں نفس کی مزے اور ہوتے ہیں اس میں فرق کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ نفس کا مزہ ہے یا قلب کا مزہ ہے قلب کا مزہ تو وہ ہوتا ہے میں آپ کو بتاؤں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین انتہائی فقر مشقت بھوک کی حالت میں تھے اور پھر ہجرت کی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اس کے بعد پھر تمام قبائل جمع ہو گئے تھے تمام قبائل کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ساتھیوں کو ختم کرنا ہے یعوذ باللہ وہ ختم ہو گیا آج بھی اللہ اکبر اللہ اکبر ہو رہا ہے تو اس کو مشورہ دیا گیا سلمان فارسی نے مشورہ دیا کہ ہمارے یہاں جب اس طرح جنگ ہوتی ہے تو اس کے لیے ہم ایک کدائی کھولتے ہیں اس کو ہم سبیل کہتے ہیں اس طرح سبیل یعنی وہ لمبا چوڑا ہوتا ہے جس میں جہاز کیا وہ جب گھوڑا جاتا ہے تو گر جاتا ہے اس میں اگر گر گیا تو پھر اٹھ نہیں سکتا وہاں سے چھلانگ نہیں لگا سکتا اتنا چوڑا اور اتنا گہرا شروع ہے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی بذات خود اس کے ساتھ لگائی نہیں کہ کرسی پر بیٹھے ہیں وہ خود بھی کدال لے کر کیا اس کے ساتھ ان کے ساتھ ہی کام کر رہا ہے حتیٰ کہ جب سخت چٹان آتا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے تھے اور ایسا چٹان ہوتا تھا کہ اس سے چنگاریاں نکلتی تھی تو کہتے کہ فلان ملک فتح ہوا فلان ملک فتح ہوا اس کی بشارت ہے مشقت ہے یا نہیں ہے یہ وہ ہماری طرف نہیں ہے کہ چشمک بھی ہم نہیں اٹھا سکتے چشمک بھی اور اٹھاتا ہے مشقت جیسے سام پیرون نے سر اپنا کام کرنا تو بہت پر حرام ہے کرے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود کیا خدا لے کر کیا کرتا ہے توڑتا ہے تو صحابہ کرام کو جب دیکھا بھوک بھی ہے پیاس بھی ہے سختی بھی ہے دشمن کا خوف بھی ہے کیونکہ وہ آ چکے ہیں سارے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے دل سے دعائیں نکلی فرمایا دعا کی اللہ تعالی سے اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ اے اللہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے یہ دنیا کیا زندگی ہے اگر کوئی آدمی بادشاہ ہے پھر بھی مرے گا وزیر اعظم ہے پھر بھی مرے گا نرم بستروں پر لیٹے تب بھی مرے گا بیمار ہے وہ بھی مرے گا فقر ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا انصار اور مہاجر کو کیا کریں معاف کرے یا رب العالمین صحابہ کرام کی دعا تو بہت اچھی لگی یہ نہیں کہ دعا اچھی نہیں لگی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ترس آیا کہ ہمارے لیے کتنی وہ فکر مند ہے تو انہوں نے عجیب شعر پڑھا کہا نحن الذین بایعوا محمدا ہم وہ لوگ ہیں کہ ہم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی ہے عدل جہاد ما بقین آبارا ہم اسی جہاد پر قائم رہیں گے جب تک ہم زندہ رہیں گے یعنی ہماری اس دل کتنے خوش ہے اب یہ ان کے پاس کپڑے میں پیمنٹ لگی ہوئی ہیں بھوک ہے لیکن یہ نہیں تھا کہ
وہ یہ جو تھی وہ خوشی اندر سے جس نے تاما تھا وہ کون سی خوشی تھی وہ قلبی خوشی تھی وہ دل قلبی راحت تھی یہ جو ہم ہمیں سوتے ہیں کہ وہاں گئے وہاں سیر کیا اور کشمیر میں گیا فلان جگہ گیا فلان جگہ گیا گویا ہم نے بڑی یہ مزے لیے تو آپ نے نفس کی مزے لیے ہیں آپ نے ابھی تک روحانی مزے نہیں لیے ہیں روحانی مزوں کے لیے کہیں جم کر بیٹھنا ہوتا ہے نفس چاہے گا کہ چلے جاؤ کہو کہ نہیں تم کیوں آئے ہو کس کام کے لیے آئے ہو نفس چاہے گا کہ ادھر گھومو ادھر گھومو نہیں گھومتا تب تمہاری اصلاح ہوگی تو اس کے لیے یہ خانقاہوں میں یا جہاں جو جو لوگ واقعی کام کرتے ہیں تو وہ خانقاہوں میں بھی آج کل مشکل آ گئی وہ وہاں ایک دن سے کوئی زیادہ گزارتا نہیں وہ کہ یار ایک دن جہاں گزارو ایک دن دوسری خانقاہ میں گزارو تیسری گزارو گزارو وہاں بھی کہوں وہاں بھی کہوں وہاں بھی کہوں تو کیا کیا اب کیسی اصلاح ہو جائے گی آپ کی یا یہاں سے میں جاتا ہوں تبلیغ کے لیے ایک تبلیغ جماعت ہے وہ بیچارے تو مشقت اٹھاتے ہیں میں جو تبلیغ کہتا ہوں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کبھی لوگ ویسے بھی جاتے ہیں تبلیغ والے تو بیچارے بالکل سر پر ہوتے ہیں اللہ اکبر سبحان اللہ اور کسی کو دعوت دیتے ہیں کوئی کہتے ہیں جاؤ مجھے یاد پڑتے ہیں ہم گئے تھے چار ماہ میں گئے تھے امیر صاحب نے کہا وہاں ہم گئے تھے چک میں اس کو وہاں چک چک نمبر ایک چک نمبر دو چک نمبر تین یہ قصور کے ساتھ ساتھ تھے تو اس نے کہا کہ بڑے سخت لوگ ہیں یہ ہماری بات نہیں سنتے تو ایسا کرتے ہیں کہ یہ زمین کشتکار ہے تو دو آدمی ایک آدمی اس کی بات کرے گا ایک آدمی ذکر کرے گا باقی اس کے لیے کام کریں گے اس وہ وقت تھا اب تو بڑے مزے تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ میں وہ نہیں ہوں جو وہ جو مکئی کے جو کیا ہوتے ہیں ٹونٹے اس کو کیا کہتے ہیں آپ جو مکئی ایک تو پودا ہوتا ہے نا پودا ہوتا ہے اس کے گندم کا اور ایک ہوتا ہے مکئی کا پودا جو گنے گنے بوئے جاتے ہیں تاکہ پھر اسے چارہ بنائیں بھینسوں کے لیے اس کو آپ کیا کہتے ہیں پھر اس کو ایک مشین سا ہوتا ہے اسے جب اس طرح کرتے ہیں تو کاٹتا رہتے ہیں کیا ٹوکا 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 میں چلاتا تھا تو ٹوکا میں ٹوکا چلاتا تھا اور وہ اور باقی وہ کوئی اور وہ چیزیں اس میں ڈالتا تھا ٹوکر مجھے یاد ہے کہ ٹوکا میں چلاتا تھا وہ طرز ہوا اور وہ کہتے ہیں بات نہیں سنتے میں کہتا ہوں اس کے بارے میں نہیں کہتا لیکن یہ کہ یہاں تبلیغ کیا لوگوں کو بیان کیا وہاں سے پھر وہاں گیا خدا کے لیے بیان کیا پھر وہاں سے وہاں گیا خدا کے لیے بیان کیا میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں یہ نہیں کہ بیان نہ کریں بیان بھی کریں اسی طرح بھی کریں لیکن میں کہتا ہوں کہ ان لوگوں نے بھی پہلے مشقتیں کاٹی ہیں کیا کہتے ہیں مشقتیں کاٹی ہیں تو اس بیان میں پھر اثر بھی ہوگا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی فصیح نہیں تھا خود فرماتے ہیں رب العالمین فلاں ہارون کو میرے ساتھ بھیجو وہ افصح منی وہ میرے سے زیادہ فصیح ہے وہ میرے ترجمانی صحیح کرے گا میں بات کروں گا لیکن ترجمانی وہ کرے گا اور خود فرعون بھی کہتا ہے کہ دیکھو بات بھی ٹھیک نہیں کر سکتا لیکن بات جب کرتا تو فرعون کا ایمان ہل جاتا ہے موسیٰ نے کہا ہے یہ اب ہوگا یہ اب ہوگا سامری نے جب موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا اور لوگوں نے بھی دیکھا تو سارے شرک چلے گئے شرک بھاگ گیا تو میں عرض کرتا ہوں کہ یہ اصلاح کل میں نے عرض کیا تھا اس بات پر کہ ہم اس کو اصلاح سمجھتے ہیں اصلاح یہ ہے نہیں تو اس کے لیے مجاہدہ کرنا پڑے گا کیا پڑھیں گے اسی لیے
ہمارے علماء نے کہا ہے کہ معاملات پر پابندی ترقی کا زینہ ہے. اور شیخ رحمۃ اللہ علیہ میں فرماتے تھے کہ معاملات پر پابندی ترقی کا زینہ ہے. وجہ کیا ہوتی ہے کہ دل کبھی چاہے گا کہ معاملات کرو, کب دل چاہے گا کہ نہ کرو. جب دل چاہتا ہے کہ کرو, اب مزے میں ہے. جب دل چاہتا ہے کہ نہ کرو پھر نہیں کرتا. تو یہ مٹھائی والی نماز ہے. حضرت سے حضرت مولانا سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ کو غالباً کسی نے خط بھیجا کہ حضرت مجھے کبھی کبھی تمہیں نماز پڑھتا ہوں, بڑے مزہ ہوتا ہے, ذکر کرتا ہوں, بڑے مزے ہوتے ہیں, اور کبھی فرض نماز بھی چھوٹ جاتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ واہ واہ, مٹھائی کی نماز پڑھتے ہو, جس سے بچے کو پیسے دو, اسکول جاتے اور نہیں جاتے. اسی لیے اپنے معمولات پر پابندی کر, یہاں جو لکھے ہیں اس لیے لگائے گئے ہیں تاکہ آپ کے لیے باتوں کا موقع ہی نہ ملے. انسان خام مخواہ باتوں سے اپنی بڑاس کو نکالتا ہے, آپ کو باتوں کا موقع نہ ملے. یہاں اس لیے پابندی لگائی ہے کہ کسی تنظیم کسی کے ان کی باتیں نہیں ہوگی, تحریکات کی بات ہی نہیں ہوگی, اس تحریک کی بات بھی نہیں ہوگی کیا کہ وہ کرتے ہیں, کیونکہ پھر تمہارا وقت ضائع ہو جائے گا. یا پھر ایک بات کرے گا, تم سر بحث کرے گا, وہ بحث کھا ہو جائے گا, آپ کی یکسوئی ختم ہو جائے گی. تو یکسوئی کے ساتھ یہاں وقت لگانے کے لیے ضروری ہے. اب یہاں لگایا ہے کہ کسی کیا رکھا وہ, یعنی ہماری جماعت سائر تو ہماری اپنی ہے, لیکن اگر ایک آدمی فلان جماعت کی بات کرتا ہے, فلان یہ تقسیمی کار ہے, فلان سے کام کرے گا, تو وہ تو اپنی اصلاح سے غافل ہو جائے گا. سمجھ آئی بات؟ تو اسی لیے آپ لوگوں کو یہاں تکلیف دی جاتی ہے, روکا پڑنے کی ضرورت ہے. لکھا بعض مرتبہ چلنے سے دوبارہ آؤ, تیسری بار آؤ, چوتھی بار آؤ. ہمارا خیال یہ ہوتا ہے, ہماری یہاں جو نظم والے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ تمہاری اچھی طرح اصلاح ہو جائے اور آپ اس سے پھر آگے جا کر آپ اللہ تعالیٰ سے کام لے لے گا. آپ نے دیکھا ہوگا جتنے ایک ہوتے افراد سازی, ایک آدمی کے پاس پانچ لوگ ہیں لیکن مضبوط لوگ ہیں, کڑے ہونے والے ہوتے ہیں, وہ اس کے ساتھ براہ راست ان کی اصلاح کی ہوتی ہے. ایک آدمی ویڈیو والے ہوتے ہیں, جہاں وہاں بیٹھے ہیں ہوتے ہیں, وہاں ویڈیو میں کیا اس کے ساتھ ہوتے ہیں, ویڈیو میں آپ کے ہم تمہارے ساتھ. لیکن جب یہ ڈیلیٹ ہو جائے گا کہ ڈیلیٹ میں ان سیکھ گئے ان لوگوں کی, اب مانی مجھے ابھی بھی نہیں آتی, لیکن میں اپنی طرف سے مانی لکھائی کہ ختم ہو جائے گا. تو وہ کہتے ہیں کہ جب پھر وہ ساری لوگ بھی ختم ہو جائیں گے. انبیاء علیہ السلام لوگوں کو تیار کرتے, افراد کو توڑے ہوتے تھے, لیکن وہ دنیا والوں پر غالب آ جاتے تھے. ان کے پاس مال نہیں ہوتا تھا, وسائل نہیں ہوتے تھے, اس کے پاس بوتل بم ہوتا تھا. کیا ہوتا؟ کہیں بوتل بم, کہیں کیا وہ اوپر والا بم, فرق ہے؟ فرق نہیں. کئی کرشن کوپ, کئی اسکٹ میزائل. لیکن آپ کے اندر اگر واقعی وہ آپ کے اللہ تعالی کے لیے کڑے ہو جائے, تو اللہ رب العالمین تمہارے لیے راستے کھول دیں گے. اللہ رب العالمین ہمارے دین کی راستے کھول دیں, اللہ ہمارے کے لیے خیر کی راستے کھول دیں, دین پر چلنے کی راستے کھول دیں.